हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें ऑनलाइन क्लासेस के लिए और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। रहमानुर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी अबू सईद अल सईद कुरान अकेडमी की तरफ से एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो इंशाल्लाह आज इस वीडियो में हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 11 स्टार्ट करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप या आपकी फैमिली में से कोई भी मेंबर ऑनलाइन कुरान पढ़ना चाहता हो तो स्क्रीन पे जो नंबर नज़र आ रही है आपको, इस नंबर पे आप हमारे साथ व्हाट्सएप के ज़रिए और कॉल के ज़रिए रब्ता कर सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ ऑनलाइन कुरान पढ़ाने की सहूलत मौजूद है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, इस तख्ती नंबर 11 में हम सुकून की मशक करेंगे। जो हमने तख्ती नंबर 10 में सुकून पढ़ी थी तो उसी की अभी मशक करवा रहे। तो इसकी मशक शुरू करने से पहले चंद कवाइद मैं आपको ज़िक्र करता हूँ ताकि आपको फ़ायदा मिल सके। और वो कवाइद जो है वो गुन्ना की मुताल्लिक़ है। तो सबसे पहले आप याद करें हुरूफ़ हल्क़ी। देखो हमारे साथ हुरूफ़ हल्क़ी ये हमज़ा, हा, आइन, हा, गैन, खा, इनको हम हुरूफ़ हल्क़ी कहते हैं, ठीक है ना। तो जब देखो नून साकिन, ठीक है, मतलब नून साकिन हो, हमने सुकून पढ़ा है, जज़म और सुकून। जब नून साकिन या इस तरह तनवीन किसी लफ्ज़ के ऊपर, मतलब दो ज़बर दो ज़ेर दो पेश, तो इन साकिन और इस तरह तनवीन पर कब गुन्ना करेंगे? तो जब नून साकिन और तनवीन के बाद ये हुरूफ़ हल्क़ी और हुरूफ़ हल्क़ी के साथ ये लाम और रा अगर नून साकिन और तनवीन के बाद आ जाए तो उधर हम गुन्ना नहीं कर सकते। तो देखो जनाब आपके सामने एग्जाम्पल मौजूद है। ये देखो नून साकिन है, ठीक है, और नून साकिन के बाद हुरूफ़ हल्क़ी में से ये कोई हरफ भी नहीं है, ठीक है, ना हमज़ा है, ना हा, ना आइन, हा और गैन, खा और इस तरह लाम, रा, इनमें से कोई हरफ भी नहीं है। तो इधर अभी हम गुन्ना करेंगे नून के ऊपर, ठीक है ना। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अन ता, ठीक है ना, मतलब जो आवाज़ है हम नाक में लेके जाएंगे। और दूसरी बात हमने बार बार ये ज़िक्र भी की है पिछली वीडियोस में कि रा के ऊपर अगर पेश आ जाए या इस तरह फतहा मतलब ज़बर आ जाए तो उस रा को हम पुर पढ़ेंगे। अगर रा के नीचे ज़ेर आ जाए तो उस रा को फिर हम बारीक पढ़ेंगे। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये तो थी बाज़ कवाइद जो मैंने आपके सामने रख दी, आपको ज़िक्र की। तो अभी इधर हम वक़फ़ की अलामात भी पहचान लेंगे, ठीक है। कुरान अज़ीम शान में अक्सर आयत की आखिर में वक़फ़ आते हैं और वक़फ़ के साथ मीम लिखा होता है, बाज़ जगह त्वा लिखा होता है, बाज़ जगह जीम और सीन वग़ैरह। तो इसका क्या मतलब है, चलो इधर हम सीखेंगे। अभी पहली देखो बात तो ये कि अक्सर जब भी कुरान में आयत ख़त्म हो जाए तो ये निशान गोल निशान आ जाए, ठीक है। तो इसका मतलब है वक़फ़े ताम, मतलब आयत मुकम्मल होने की अलामत है, ठीक है। तो यहाँ ठहरना चाहिए। जब भी ये निशान आ जाए तो उधर हमने ठहरना पड़ेगा। दूसरा नंबर निशान जो होता है वो मीम आता है, ठीक है। आयत ख़त्म हो जाती है तो उसके लास्ट में मीम लिखा होता है, यानी इस तरह जो गोल निशान इसके ऊपर मीम लिखा, तो इसका मतलब है वक़फ़े लाजिम, ठीक है, ये वक़फ़े लाजिम की अलामत है। तो यहाँ ज़रूर ठहरना चाहिए, ठीक है। जब भी ये निशान आ जाए तो उधर हम ज़रूर ठहरेंगे। नंबर 3 त्वा भी आता है अक्सर। तो ये त्वा जो है ये वक़फ़े मुतलक की अलामत है। तो यहाँ ठहरना बेहतर है, ठीक है। अगर हम ठहर जाए तो ये हमारे लिए बेहतर होगा। तो नेक्स्ट अलामत जो है वो जीम भी आती है। तो इसका मतलब वक़फ़े जायज़, यानी ये वक़फ़े जायज़ की अलामत है। यहाँ ठहरना बेहतर और ना ठहरना भी जायज़ है। तो बाज़ औक़ात इस तरह सीन भी आता है। तो इसका मतलब होता है सकता। सकता का मतलब हमारा सांस जारी रहेगा, सांस को हम नहीं टूटने देंगे, ठीक है, और तिलावत को हम जारी रखेंगे। जिस तरह वकील मन राक़।
تو یہ زا یہ علامت بھی اکثر آتی ہے، تو یہ جو ہے وقف مجوز کی علامت ہے، تو یہاں ٹھہرنا جائز مگر نہ ٹھہرنا بہتر ہے۔ تو بعض جگہ یہ لام لکھا ہوتا ہے، اگر یہ علامت جو ہے یہ آیت کے اوپر ہو، ٹھیک ہے، تو پھر ٹھہرنے اور نہ ٹھہرنے میں اختلاف ہے۔ اگر آیت کے علاوہ لا لکھا ہو تو ادھر نہ ٹھہرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح بعض اوقات صاد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ صاد بھی آتا ہے، تو یہ اس کو وقف مرخص کہتے ہیں، یہ وقف مرخص کی علامت ہے، تو یہاں ملا کر پڑھنا چاہیے یہ صاد جو ہوتا ہے۔ تو معزز ناظرین، امید کرتا ہوں انشاءاللہ آپ کو یہ وقف کی جو علامت ہے یہ سمجھ آئی ہوگی۔ تو لاسٹ میں آپ کو یہ بھی کہوں گا کہ دیکھو، جب کسی کلمے کے آخر میں حرف جزم ہو، ٹھیک ہے نا، تو وقف کی صورت میں اسے یعنی اس طرح پڑھنا چاہیے، یعنی جس طرح ہو تو اسی طرح سیم پڑھنا چاہیے۔ تو دیکھو جناب، یہ ایگزامپل دیکھو، یہدی لاسٹ میں یہ ساکن ہے، تو اس کو وقف کی صورت میں بھی سیم پڑھیں گے یہدی۔ اس طرح یغنی وقف کی صورت میں ہی یغنی، القت، امہل، اقرا، یہ سارے اس طرح وقف کی صورت میں سیم پڑھے جائیں گے۔ دوسری بات یہ بھی یاد رکھیے کہ جس کلمے کے آخر میں حروف قلقلہ متحرک ہو تو اسے پھر وقف کی صورت میں ساکن کر کے اچھی طرح قلقلہ کے ساتھ ادا کریں گے۔ جس طرح اگزامپل آپ کے سامنے ہے، اہد، تو وقف کی صورت میں اہد، بعد، وقف کی صورت میں بعد۔ تو چلو معزز ناظرین، اب ہم سٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، انت، حمزہ ہا زیر اہ، دال زیر دی، اہ دی، آگے وقف اہد، اس طرح اس کا آگے وقف انت۔ با عین زبر با، دال پیش دو، بعد، آگے وقف بعد۔ با طا زبر بط، شین زبر شا، بطش، آگے وقف بطش۔ سین عین زبر سع، یا زبر یا، سعی، آگے وقف سعی۔ کاف نون پیش کن، تا پیش تو، کنتو، آگے وقف کنت۔ لام سین زبر لس، تا زبر تا، لست، آگے وقف لست۔ حمزہ میم زبر ام، را دو زیر رن، امر، آگے وقف امر۔ با را زبر بر، دال دو زبر دن، بردن، آگے وقف بردا۔ جیم میم زبر جم، عین دو زبر عن، جمعا، آگے وقف جمعا۔ پیج نمبر 20۔ حا با زبر حب، لام دو پیش لن، حبل، آگے وقف حبل۔ خا سین پیش خس، را دو زیر رن، خسر، آگے وقف خسر۔ خا لام زبر خل، قاف دو زبر قن، خلقا، آگے وقف خلقا۔ سین با زبر سب، حا دو زبر حن، سبحا، آگے وقف سبحا۔ سین با زبر سب، قاف دو زبر قن، سبقا، آگے وقف سبقا۔ شین حمزہ زبر شا، نون دو پیش نن، شأن، آگے وقف شأن۔ صاد با پیش صب، حا دو زبر حن، صبحا، آگے وقف صبحا۔ ضاد با زبر ضب، حا دو زبر حن، ضبحا، آگے وقف ضبحا۔ عین با زبر عب، دال دو زبر دن، عبدا، آگے وقف عبدا۔ عین دال زبر عد، نون دو زیر نن، عدن، آگے وقف عدن۔ عین شین زبر عش، را دو زیر رن، عشر، آگے وقف عشر۔ عین صاد زبر عص، فا دو زیر فن، عصف، آگے وقف عصف۔ غین را زبر غر،
قاف دو زبر قن غرقا آگے وقف غرقا غین لام پیش خل با دو زبر بن غلبا آگے وقف غلبا فا صاد زبر فص لام دو پیش لن فصل آگے وقف فصل قاف دال زبر قد حا دو زبر حن قد حن آگے وقف قد حا قاف ضاد زبر قض با دو زبر بن قض بن آگے وقف قض با کاف حمزہ زبر کا سین دو زبر سن کأسن آگے وقف کأسا کاف دال زبر کد حا دو زبر حن کد حن آگے وقف کد حا لام غین زبر لغو واو دو زبر ون لغون آگے وقف لغوا میم سین زیر مس کاف دو پیش کن مسکن آگے وقف مسک نون خا زبر نخ لام دو زبر لن نخلن آگے وقف نخلا نون شین زبر نش قا دو زبر طن نشطن آگے وقف نشطا نون فا زبر نف سین دو زیر سن نفس آگے وقف نفس نون قاف زبر نق عین دو زبر عن نقعن آگے وقف نقعا یاسین پیش یس را دو زبر رن یسرن آگے وقف یسرا حمزہ با زبر اب قاف قرا زبر قا اب قا آگے وقف اب قا تارا زبر تر ضاد کرا زبر ضا تر ضا آگے وقف تر ضا تانون زبر تن سین کرا زبر سا تنسا آگے وقف تنسا یا خا زبر یخ شین کرا زبر شا یخشا آگے وقف یخشا یاسین زبر یس عین کرا زبر ع یسعى آگے وقف یسعى یا تا زبر یت لام واو پیش لو یتلو آگے وقف یتلو یا دال زبر ید عین واو پیش عو یدعو آگے وقف یدعو تا جیم زبر تج را یا زیر ری تجری آگے وقف تجری یا ہا زبر یہ دال یا زیر دی یہدی آگے وقف یہدی یا غین پیش یغ نون یا زیر نی یغنی آگے وقف یغنی حمزہ لام زبر القاف تا زبر قد القد آگے وقف القد حمزہ میم زبر ام ہا لام زیر ہل امہل آگے وقف امہل حمزہ قاف زیر اقرا حمزہ زبر را اقرا آگے وقف اقرا فارا زبر فر غین با زبر غب فرغب آگے وقف فرغب فانون زبر فن صاد با زبر صب فانصب آگے وقف فانصب واو نون زبر ون حارا زبر حر وانحر آگے وقف وانحر حمزہ خا زبر اخرا زبر را اخرا جیم زبر جا اخرج آگے وقف اخرج حمزہ را زبر ار سین زبر سا ارسا لام زبر لا ارسل آگے وقف ارسل حمزہ غین زبر اغطا زبر طا اغطا شین زبر شا اغطش آگے وقف اغطش حمزہ فا زبر اف لام زبر لا افلح زبر ح افلح آگے وقف افلح حمزہ کاف زبر اک را زبر را اکرا میم زبر ما اکرم. تو معزز ناظرین یہ تو ہم نے ہجی سی پڑھی، تو ایک دفعہ ہم روانی بھی پڑھتے ہیں تاکہ آپ کو فائدہ ہو سکے. انت اہدی بعد بطش سعی کنت لست
أمر بردا جمعا حبل خسر خلقا سبحا سبقا شأن صبحا ضبحا عبدا عدن عشر عصف غرقا غلبا فصل قدحا قضبا كأسا كدحا لغوا مسك نخلا نشطا نفس نقعا يسرا أبقى ترضى تنسى يخشى يسعى يتلو يدعو تجري يهدي يغني ألقت أمهل اقرأ فارغب فانصب وانحر أخرج أرسل أغطش أفلح أكرم. تو معزز ناظرین یہ تھی روانی ہم نے الحمدللہ پڑھ لیا. تو ویڈیو کے آخر میں آپ سے چند سوالات اسی کے متعلق اسی ٹاپک کے متعلق کروں گا، تو آپ نے ضرور ہمیں ان سوالات کے جوابات جو ہے وہ کمنٹ میں دینے ہیں. سوال نمبر 1 یہ ہے کہ حروف حلقی کتنے ہیں؟ سوال نمبر 2 یہ ہے کہ نون ساکن اور اس طرح تنوین پر غنہ کب ہوگا؟ تو یہ 2 سوالات آپ کے لیے کافی ہے. تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کرے، دوستوں کے ساتھ شیئر کرے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ کو مل سکے. دعاؤں میں یاد رکھنا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.